अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं आज स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। शाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। इस वक्त डिबेट जो है हर तरफ वो एक ही है कि अब तक पाकिस्तान का T20 वर्ल्ड कप का स्क्वाड अनाउंस नहीं हुआ और सब अपनी अपनी सोच के हिसाब से टीम बना रहे हैं, जिनको जो समझ में आ रहा है वो टीम में रख रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम वही है कि परफॉर्मेंस और स्टैट्स क्या कहते हैं। तो हमने ये कुछ स्टैट्स वगैरह निकाले हैं 2024 के वर्ल्ड कप से लेके अब तक किसकी क्या परफॉर्मेंस रही है और स्टैट्स किसके फेवर में जा रहे हैं, तफसीलात दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। 2024 का T20 वर्ल्ड कप पाकिस्तान के लिए बदतरीन रहा। कौमी टीम को अमेरिका से शिकस्त हुई, पाकिस्तानी टीम की पहले ही राउंड से छुट्टी हुई। वर्ल्ड कप के बाद हिकमत अमली बदली गई, नौजवानों और तेज खेलने वालों को लाया गया। टीम ने मजमूई तौर पर 46 में से 24 मैच जीते, 20 हारे और 2 बेनतीजे रहे। बाबर आजम ने 13 मैच में 25.81 की औसत से 284 रन बनाए। 119.83 का स्ट्राइक रेट रहा। मोहम्मद रिजवान को सिर्फ 4 मैच मिले, 25 की औसत, 101 रन बनाए, स्ट्राइक रेट 100 से भी कम। कप्तान सलमान अली आगा ने सबसे ज्यादा 42 मैच खेलकर 736 रन जोड़े। साहिबजादा फरहान के 32 मैच में सबसे ज्यादा 857 रन। उस्मान खान के 19 मैच में 226 रन, 112 का स्ट्राइक रेट और 20.5 की औसत रही। साइम अय्यूब 35 मैच में 800 रन के साथ दूसरे टॉप स्कोरर हैं। फखर जमान ने 23 मैच में 517 रन किए। पेस स्ट्राइकर में हारिस रऊफ सबसे ज्यादा कामयाब, 22 मैच में 31 शिकार, 9 से ज्यादा की औसत से रन दिए। शाहीन की 26 मैच में 30, नसीम की 6 मैच में 6 विकेटें। नसीम शाह का इकोनॉमी 10.5 के करीब। ऑलराउंडर्स की कारकर्दगी दोनों शोबों में इत्मीनान बख्श रही। फहीम अशरफ ने 30 मैच में 233 रन बनाने के साथ 25 विकेटें भी हासिल की। शदाब ने 10 मैच में 137 रन और 7 विकेटें गिराई। मोहम्मद नवाज रहे लाजवाब, 28 मैच में 390 रन और हैट्रिक समेत 37 विकेटें उड़ाई। अबरार अहमद और उस्मान तारिक की मिस्ट्री ने बल्लेबाजों को खूब तंग किया। अबरार ने 28 मैच में 38 बैटर्स को निशाना बनाया। उस्मान तारिक ने सिर्फ 2 मैच में हैट्रिक के साथ 6 विकेटें ली। सलमान मिर्जा ने तवक्कुआत से बढ़कर सलाहियतें मनवाई। 12 मैच में 19 विकेटें, इकोनॉमी रेट भी सिर्फ 6.1। जी हाँ नाज़रीन, इस पर हम बात करेंगे और ऑब्वियसली जो स्टैट्स हैं उसके हिसाब से देखेंगे भी कि किसकी जगह बन रही है और कौन किसकी जगह आ सकता है और पाकिस्तान का बेस्ट स्क्वाड क्या होगा हमारे लिहाज से भी, और जो एक्सपर्ट्स हमें बता रहे हैं, फॉर्मर क्रिकेटर्स बता रहे हैं, वो भी साथ साथ हम शेयर कर रहे हैं। लेकिन अभी की राइट नाउ एक बड़ी डेवलपमेंट है, वो आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। वो ये है कि आईसीसी का वफ्द ढाका जा रहा है। आईसीसी का वफ्द बांग्लादेश का दौरा करेगा और बात यही है कि वहां बांग्लादेश को कन्विंस करने की कोशिश की जाएगी कि वो भारत में अपने मैचेस खेलें। शाहिद साहब से हम जानने की कोशिश करेंगे। शाहिद साहब ये जो आईसीसी का वक्त बांग्लादेश का दौरा कर रहा है, मेन वजह तो यही है कि इन्होंने उनको कन्विंस करना है। अब मुझे ऐसा लगता है कि शायद कोई रास्ता निकले कि बांग्लादेश मान जाए। 2 रुकनी एक वक्त आईसीसी का कल ढाका पहुंचेगा। डेविड मस्कर गालिबन उनके सिक्योरिटी एडवाइजर हैं आईसीसी के, वो जाएंगे और वो बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन अमीनुल इस्लाम से और दूसरे उनके हुक्काम से मुलाकात करेंगे। ये भी हो सकता है कि हुकूमती जराए से, स्पेशली आसिफ नजरुल जो उनके स्पोर्ट्स मिनिस्टर, लॉ मिनिस्टर हैं, उनसे भी मुलाकात करें, कायल करने की कोशिश करेंगे और इस वफ्द के दौरे के बाद फिर हतमी डिसीजन आईसीसी देगा। तो कुछ राह खुलती हुई नजर आ रही है और ये भी कोशिश करने की बता रहे हैं जराए कि ये कोशिश की जाएगी कि बांग्लादेश अपने 4 ग्रुप मैचेस कोलकाता में खेल ले, जहां पे फजा साजगार होती है यूजुअली। लेकिन बांग्लादेश की हुकूमत का यह बयान कोलकाता इसलिए ज्यादा अच्छा है कि कोलकाता में वहाँ बंगाली लोग बोलते हैं। केरला तो किसी ने चला दी ऐसे ही और हम उस पर कैसे बिलीव कर लें, इसलिए कोलकाता में बांग्ला हुकूमत है। जो ममता बनर्जी हैं वो बंगाली बोलती हैं, बांग्लादेश के हामी बहुत है। लेकिन एक मसला जो वहां की सिक्योरिटी जराए बताते हैं वो ये कि एक तो इलेक्शन है, दूसरे मेन चीज ये है कि जर्सी पहनकर अगर बांग्लादेश का कोई फैन खेलेगा तो खड़ा होगा या सपोर्ट करेगा, उसके लिए भी सिक्योरिटी मसाइल है। ठीक है, तो ये बड़ी डेवलपमेंट है कि आईसीसी का वफ्द जो है वो बांग्लादेश का दौरा करेगा। ये 2 रुकनी वक्त कल ढाका पहुंचेगा और वहां कन्विंस करने की कोशिश करेगा बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को और उनकी हुकूमत को। मोस्टली जाहिर सी बात है कि जब तक हुकूमत का सिग्नल नहीं होगा तब तक वो इंडिया का दौरा नहीं कर सकते। तो गुड थिंग कि इसका सल्यूशन अब हमें
جلد میرا خیال ہے 2-3 دن کے اندر سامنے آ جائے مشکل ہوگا کہ لاجسٹکس وغیرہ کرے, پورے گروپ کی ٹیمیں دوبارہ ادھر آئیں یا صرف بنگلہ دیش سے کھیلنے کے لیے سری لنکا جائیں, تو لاجسٹکلی بھی تھوڑا پرابلم ہے. لیکن پھر بھارتی حکومت کو بھی سمجھائے کہ وہ ان ساری چیزوں کو مسئلے کو حل کرے, پاکستانی اوریجن کے پلیئروں کو ویزا دے. ابھی تک سری لنکا میں یو ایس اے کے پلیئر بیٹھے ہیں, انگلینڈ کے پلیئر آنے کے لیے تیار ہیں, سری لنکا میں ان کی وائٹ بال سیریز ہے, ان کے ویزا ڈیلے ہوئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آئی سی سی کو دیکھنی پڑیں گی, دیکھ رہے ہیں وہ, لیکن اس میں ڈیلے ہے. بالکل ٹھیک ہے. کمنگ بیک ٹو آور ڈسکشن, جس پہ ہم پہلے بات کر رہے تھے تھوڑی دیر پہلے کہ پاکستان کا اسکواڈ کیا ہونی ہے, اور اس کے لیے ہم نے ایک اسیسمنٹ یہ کی کہ کس کی کیا پرفارمنس رہی ہے 2024 سے اب تک. تو اس پہ سب سے پہلے ہم نظر ڈالتے ہیں پاکستان کے پریمیم بیٹسمین بابر اعظم پہ, اور بابر اعظم کا 13 میچز میں 284 رنز اور 25 کا ایوریج ہے اور 119 کا سٹرائک ریٹ ہے. اچھا, یہ آج کے لحاظ سے شاہد صاحب یہ ڈسکشن جو ہے بڑا امپورٹنٹ بھی ہے, کیونکہ آج تو اسٹیو اسمتھ نے بابر اعظم کو ٹیل اینڈر کی طرح ٹریٹ کیا ہے, اور جب بابر اعظم نے 3 ڈاٹ بالیں کھیلی تو اس کے بعد انہوں نے سنگل لینے سے انکار کر دیا, کیونکہ پاور سرچ تھا اور اس کا وہ پورا فائدہ اٹھانا چاہتے تھے, جو کہ انہوں نے اٹھایا. اب سوال یہاں یہ پیدا ہو رہا ہے کہ ایک ایسا پلیئر جو کہ صرف ٹیسٹ کرکٹ کھیلتا ہے, اور اسی میچ میں ایک اور ایسا پلیئر جو ریٹائر ہو چکا ہے, ان دونوں نے برق رفتار سینچریاں کی ہیں, اور بابر اعظم وہی جو ابھی سٹرائک ریٹ ہے 119 آج 120 سے کھیل. یہ کمال کی بات ہے کہ آپ سامنے والے جو بیٹسمین کھیل رہے ہیں اس سے بھی انسپائر نہیں ہوتے ہیں. اس نے 9 چھکے لگا دیے, 238 کے سٹرائک ریٹ سے کھیلا, اور آپ 105 106 کے سٹرائک ریٹ سے کھیل رہے ہیں. یعنی آپ اس کے شولڈر سے ہی شولڈر ملا کے ایک دھکا لگا لیتے, شاید شولڈر سے کچھ حرارت آ جاتی, لیکن مایوس کن ہوتا ہے. اور وہ والی بات جو سارے لوگ کہتے ہیں, ایک اوور میں اس نے 30 رن بھی لیے اسمتھ نے, جو 32 رن لیے, جو ریکارڈ بن گیا. تو وہی جو بابر اعظم کے لیے شین واٹسن نے کہی تھی کہ ان کے پاس کوئی ٹاپ گیئر نہیں ہے, وہ ایک 20-25 کا اوور نہیں کھیل سکتے. تو آج اسمتھ نے پھر انہیں بتا دیا کہ میں نے پاور سرج لینا ہے, پاور سرج لیا اور اس نے اپنی ٹیم کو جتوا دیا. اینڈ وی ہیو ٹو بی پریکٹیکل, دس از دا وے دے پلے. اگر وہ رضوان کو باہر بلا رہے ہیں یا وہ آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ تیز کھیلیں, وہ آپ کے لیے اپنا مائنڈ سیٹ نہیں چینج کر سکتے, ان کو اسی طرح سے چلنا ہے, برا ماننا اور وہ کرنا. وہاں سے پاکستانی فینس کی بھی بڑی بڑی باتیں آ رہی ہیں, واٹس ایپ پہ وہ لوگ میسج کر رہے ہیں کہ ہمیں مایوسی ہو رہی ہے, اتنا خوش تھے ہم کہ پاکستان کے پلیئرز آ کے کھیل رہے ہیں. ان پلیئروں میں حارث رؤف نے سب سے اچھا پرفارم کیا, شاداب نے کچھ تھوڑا بہت پرفارم کیا, حسان اچھا پرفارم کر رہا ہے, لیکن جن سے سب سے زیادہ امید تھی, جن کی سب سے زیادہ فین فالوئنگ تھی, بابر اعظم, اس کے بعد رضوان, انہوں نے کوئی مطلب خوش نہیں کیا. آپ کو بھی تھی امید, کیونکہ یہ ٹف لیگ ہے, دس از دا وے دے پلے, ان سے گیئر نہیں چینج ہوتا. وہ میڈیوکر ٹیموں کے خلاف 120 کے اسٹرائک ریٹ سے چل رہے ہوتے ہیں, تو اتنی بڑی ان دا سینس کہ مشکل لیگ میں جا کے رن کرنا. دیکھیں آپ, بابر اعظم کا آسٹریلیا میں ریکارڈ بھی اتنا اچھا نہیں ہے. 2016 میں وہ گئے, فیل ہوئے, ظاہر آغاز تھا ان کا. 2019 میں انہوں نے ایک سینچری کی ایڈیلیڈ میں, ایک 90 کچھ تھا برسبن میں, لیکن اگر آپ ان کا ٹیسٹ ریکارڈ دیکھیں 2023 میں انہوں نے بڑی بری طرح مایوس کیا پاکستان ٹیم کو بھی اور فینس کو بھی. ٹوٹل ان کا ٹیسٹ میں ایوریج آسٹریلیا میں 23 ہے. او ڈی آئیز میں پھر بھی ان کا بہتر ہے کہ 60 کا ایوریج ہے, لیکن وہ او ڈی آئی اتنے زیادہ کھیلے نہیں, T20 بھی اتنے زیادہ نہیں کھیلے. تو جب وہ جا رہے تھے تو امید یہ تھی کہ ایک پلیئر اپنے آپ کو چینج کرتا ہے, اپنے آپ کو مولڈ کرتا ہے. انہوں نے وائٹیلٹی بلاسٹ میں کیا تو تھا, لیکن وائٹیلٹی بلاسٹ کا اگین بالنگ اسٹینڈرڈ وہ نہیں ہوتا جو بگ بیش میں ہوتا. جب آپ کو بی سی ٹیمیں جیسے ہمارے یہاں آ کے کھیلتی ہیں تو آپ کو الگ لگتا ہے, وہاں جا کے آپ کو الگ لگتا ہے. اور اگر میں تو کہتا ہوں ابھی بھی اگر کوئی ون ڈے ٹورنامنٹ ہو یا وہ, تو مجھے پوری ایکسپیکٹیشن ہے کہ بابر اعظم بہت اچھا کر سکتے ہیں. بٹ یہ T20 کے لیے جو گیئر چینج کرنا ہے نا, یہ کچوے کی چال سے رن پہ نہیں ہو سکتا. اسٹیو اسمتھ سے ہی سیکھ لیں, آپ ڈیوڈ وارنر سے سیکھ لیں. اسٹیو اسمتھ از ناٹ نون فار ایگریسو بیٹنگ, یا وہ تو بڑا اسٹیڈی پلیئر ہے. عثمان خواجہ نے 31 بالوں پہ 50 وہ اپنے آپ کو اس ماحول میں رنگ لیتے ہیں جس ماحول میں وہ کھیل رہے ہوتے ہیں, ٹیم کی ریکوائرمنٹ میں اپنے آپ کو ڈھل لیتے ہیں. اگر یہاں پہ باوجود اس کے کہ اسمتھ کی بیٹنگ سے بھی آج سڈنی سکسر نہ جیت پاتا تو بلیم وڈ اسکوائرلی کم آن بابر. ایگزیکٹلی. اور رضوان نے بھی ایک اپنا اسٹیٹمنٹ دے دیا ہے کہ وہ ان کے واپس آنے کی بات ہو رہی تھی کہ ان کو بلا لیا تو شاید وہ ناراض ہو کے واپس آ جائیں. انہوں نے کہا نہیں ایسا کچھ, کیونکہ کپتان بھی جو ہے وہ جیسے ہمارے مذہب میں امیر کو فالو کرنا ہوتا ہے, ایسے کپتان کو فالو کرنا ہوتا ہے. تو انہوں نے بھی اپنا یہ اسٹیٹمنٹ دے دیا ہے کہ وہ کنٹینیو کریں گے. یہ جو ان کے لیے جو باتیں کر رہے ہیں نا لوگ, کہ بڑا انسلٹ ہو گئی, یہ ہو گئی, ان کے لیے یہ جواب ہے. خیر اینی ہاؤ, یا وقت ہو گیا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے.